مدلل متقی. اللہ نے اس کلام کے لئے فرمایا الف لام میم تین حرف ہے قسمیں اٹھائی تھی، پھر فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اپنی قسم اٹھائی تھی جبریل کی قسم اٹھائی تھی محمد میں قسم اٹھائی تھی، پھر فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہ یہ کتاب لا ریب ہے، یہ کتاب لا ریب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اے اللہ، اللہ سے سوال کرتے ہیں، اے اللہ جہاں بھی پورے قرآن میں اس کتاب کا ذکر کیا تو نے قرآن کا لفظ بولا، کہیں بولا یاسین بل قرآن حکیم، کہیں پر بتایا الرحمن علم القرآن، کہیں فرمایا بل هو القرآن المجید، کہیں فرمایا ان هذا القرآن، جگہ جگہ فرمایا قرآن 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 قرآن، جہاں فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ. اے اللہ یہاں بھی بتا دیا لینا، یہاں بھی فرما دیا لینا ذالک القرآن لا ریب فیہ. کیوں اللہ نے یہ کیوں نہیں فرمایا؟ ذرا توجہ کرو، قرآن کے اس جملے پہ رب کے نام کا پتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس بات کا پتا تھا کہ چودہ صدی میں ایک ایسا فرقہ آئے گا جو قرآن کی حقانیت کا انکار کرے گا، قرآن کی عظمت کا انکار کرے گا، قرآن کی جامع حکمت کا انکار کرے گا، قرآن کی برکت کا انکار کرے گا. وہ کہے گا کہ قرآن کو ہم بھی مانتے ہیں، اصل قرآن کو وہ ہے جو ہمارا ہے، اصل قرآن کو وہ ہے جو امام مہدی کے پاس ہے، اصل قرآن کو وہ ہے جس کی صدارہ ہمارے کہتے ہیں. اللہ نے یہ بات صاف فرما دی، ذالک الکتاب لا ریب فیہ.